السلام علیکم. میں سندھ اور پاکستان کی بیٹی ام رباب آج پوری قوم سے مخاطب ہو کر بات کرنا چاہتی ہوں. میں آج پوری قوم کو اپیل کرنا چاہتی ہوں. میں پاکستان کی مظلوم بیٹی سر قمر جاوید باجوا آپ سے پھر سے اپیل کرتی ہوں. میں بہت ہی مجبور ہو کر, میں بہت ہی بے بس ہو کر آپ کو پھر سے اپیل کر رہی ہوں. سر مجھے انتظار ہے آپ کا. میں جانتی ہوں کہ آپ میری ہیلپ ضرور کریں گے, آپ مجھ مظلوم کا ساتھ ضرور دیں گے, کیونکہ سر ملک کے حالات جب بھی خراب ہوتے ہیں تب آرمی مداخلت کرتی ہے, اور یہ وڈیرے سردار سریام دہشت گردی کر رہے ہیں. سریام انہوں نے میرے بابا, میرے دادا اور میرے چاچو کا مرڈر کیا ہے. میں نے آپ کو اپیل کی ہے اور میں آپ کی منتظر ہوں. اور میں چیف جسٹس صاحب آپ کی گاڑی کے سامنے آئی پر آپ نے میرے لیے کوئی نوٹس نہیں لیا. پر پھر سے میں آپ کو اپیل کروں گی کہ سر آپ میرے لیے نوٹس لیں. اور میں تمام پولیٹیکل پارٹیز, تمام علماء اکرام اور پاکستان کی ہر ایک قوم سے اپیل کرتی ہوں. میں ہر ایک بندے سے اپیل کرتی ہوں, ہر ایک ماں بہن بھائی بیٹی, ہر ایک بندے سے اپیل کرتی ہوں, ہر ایک پاکستانی سٹیزن سے اپیل کرتی ہوں کہ میرا ساتھ دیں, کیونکہ میں سرداری نظام کے خلاف اٹھی ہوں اور یہ سردار مجھے روز دھمکیاں دیتے آ رہے ہیں. اور یہ مجھے کہہ رہے ہیں کہ ہم تمہارا ایسا اشر کریں گے کہ تم منہ اٹھانے لائق نہیں رہو گی. تو میں آپ سے اپیل کرتی ہوں, میں سب سے اپیل کرتی ہوں کہ میرا ساتھ دیں. میں اپنے سندھ کے پوری قوم سے اپیل کرتی ہوں, وہ پہلے دن سے میرا ساتھ دے رہے ہیں, پر میں پھر سے اپیل کرتی ہوں میرے سندھی بھائیوں, آپ اٹھو, میری ہیلپ کرو, میری مدد کرو. میں سندھ کی مظلوم بیٹی ہوں, میں آپ سب کی بیٹی ہوں. اور میں اپنے پٹھان بھائیوں سے, جو کہ قوم غیرت مند قوم جانی جاتی ہے, میں اپنے پٹھان بھائیوں سے اپیل کرتی ہوں. میں نے سنا ہے کہ پاکستان میں جب بھی پاکستان پہ مشکل وقت آیا ہے تو میرے پٹھان بھائی سب سے پہلے اٹھے. تو میں اپنے پٹھان بھائیوں سے اپیل کرتی ہوں, آپ میرے بھائی ہیں, آپ میرے لیے اٹھیں, آپ اس مظلوم بیٹی کی مدد کریں, آپ اس مظلوم بیٹی کو انصاف دلائیں, آپ اس مظلوم بیٹی کو تحفظ فراہم کریں. میں اپنے پٹھان بھائیوں سے اپیل کروں گی کہ وہ میری مدد کریں. اور میں پاکستان کے ہر ایک ادارے سے اپیل کرتی ہوں, ہر ایک ادارے سے اپیل کرتی ہوں کہ میری مدد کریں جو بھی. اور میں ڈاکٹر عامر لیاقت بھائی, میں آپ کو اپنا بھائی کہہ رہی ہوں, آپ نے اپنے شو میں, اپنے پروگرام میں میری اپیل چلائی, میں آپ کی شکر گزار ہوں. پر میں آپ کو یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ یہ وڈیرے, یہ سردار میری آواز بند کرنا چاہتے ہیں. میں آپ کو پھر سے اپیل کرتی ہوں کہ میری آواز بند نہ ہونے دیں, آپ میرے لیے, میرے حق کے لیے, میرے انصاف کے لیے آواز اٹھائیں. اور میں پوری سوشل میڈیا کے سب بندوں کی شکر گزار ہوں جنہوں نے میرا ساتھ دیا ہے, اور مجھے امید ہے کہ میرا سب ساتھ دیں گے. میں آپ سب کو اپیل کرتی ہوں, میں پوری میڈیا کو اپیل کرتی ہوں کہ میرا ساتھ دیں, آپ میری آواز کو بند ہونے نہ دیں. یہ سردار مجھے دھمکیاں دیتے آ رہے ہیں. میں چیف آف آرمی اسٹاف سر قمر جاوید باجوا آپ کو پھر سے اپیل کرتی ہوں, اور میں پورے پاکستان کو, پورے پاکستان کے ہر ایک ادارے سے اپیل کرتی ہوں. اور پی پی سی آئی ایچ آر کے مرکزی چیئرمین نقاش بھائی, میں آپ سے اپیل کرتی ہوں, آپ کی جو آرگنائزیشن ہے وہ آرمی کے لیے, آرمی کو سپورٹ کرتی ہے, آپ ریلیاں نکالتے ہیں. تو میں آپ کو نقاش بھائی, آپ کو بھی اپیل کرتی ہوں کہ میں پاکستان کی بیٹی ہوں, میں آپ سب کی بہن ہوں, میں آپ سب کی بیٹی ہوں. کیا آپ مجھ مظلوم کا ساتھ نہیں دیں گے؟ کیا آپ میرے لیے آواز نہیں اٹھائیں گے؟ میں آپ سب کو, میں ایک یتیم ہو کر آپ سب کو آواز دے رہی ہوں. میرے سر پہ ہاتھ رکھنے والا کوئی نہیں ہے. میں اپنے سندھی بھائیوں, اپنے پنجابی بھائیوں, اپنے پٹھان بھائیوں, اپنے ملک کے ہر ایک غیرت مند بندے کو اپیل کرتی ہوں کہ میرا ساتھ دیں. میں مظلوم ہوں, میں یتیم ہوں, میرا بابا بھی نہیں ہے. آج عید کی رات میں ویڈیو بنا رہی ہوں, میں بہت مجبور ہوں, میں بہت بے بس ہوں, میں اپنے بابا کو بہت مس کرتی ہوں, میں اپنے بابا کے لیے انصاف چاہتی ہوں.